अस्सलाम वालेकुम। बोल न्यूज में खुश आमदीद। मैं हूँ सहर फातिमा। मैं हूँ आपके साथ रमशा साजिद। हेडलाइंस आप जान चुके हैं। बुलेटिन का आगाज करेंगे और सबसे पहले खेलों के मैदान से हमें शामिल करेंगे। 21 अगस्त से शुरू होने वाले बांग्लादेश के खिलाफ पहले टेस्ट के लिए 11 रुकनी पाकिस्तान क्रिकेट टीम का ऐलान कर दिया गया है। पिंडी में बुध से होने वाले मार्के के लिए प्लेइंग 11 शान मसूद कप्तान और सऊद शकील नाइब कप्तान, अब्दुल्ला शफीक, बाबर आजम, खुर्रम शहजाद, मोहम्मद अली, मोहम्मद रिजवान और नसीम शाह, साइम अयूब, सलमान अली आगा और शाइना शाह अफरीदी पर मुश्तमिल है। पाकिस्तान टीम 4 फास्ट बॉलर्स के कॉम्बिनेशन के साथ मैदान में उतरेगी, जबकि शान मसूद पहली मरतबा होम सीरीज में टीम की क़यादत करेंगे। जैसन गिल्स्पी भी पहली बार पाकिस्तान क्रिकेट टीम के कोच होंगे। 21 अगस्त से शुरू होने वाला बांग्लादेश के खिलाफ पहले टेस्ट के लिए 11 रुकनी पाकिस्तान क्रिकेट टीम का ऐलान कर दिया गया है। पिंडी में बुध से होने वाले मार्के के लिए प्लेइंग 11 शान मसूद कप्तान, सऊद शकील नायब कप्तान, अब्दुल्ला शफीक, बाबर आजम, खुर्रम शहजाद, मोहम्मद अली, मोहम्मद रिजवान विकेट कीपर, नसीम शाह, जबकि साइम अयूब, सलमान अली आगा और शाहीन शाह अफरीदी पर मुश्तमिल है। और पाकिस्तान टीम 4 फास्ट बॉलर्स के कॉम्बिनेशन के साथ मैदान में उतरेगी। शान मसूद पहली मरतबा होम सीरीज में टीम की क़यादत करेंगे। जैसन गिल्स्पी पहली बार पाकिस्तान क्रिकेट टीम के कोच होंगे। सियासत के मैदान से वो शामिल करेंगे। पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा है कि अगली बार जब वजीर आजम यहाँ आए तो उन्हें जिना अस्पताल, NICVD, NICH का दौरा कराएंगे। हम लाहौर में ऐसे अस्पताल बनाने के लिए तैयार हैं जहाँ लोगों को मुफ्त इलाज मिले। उन्होंने कहा जाता है कि गुड गवर्नेंस हमसे होती नहीं, सिंध हुकूमत कोई काम नहीं करती। जो कहते हैं कि बड़े प्रोजेक्ट्स हम नहीं करते, हमारा अमल ही उनका वाज़ेह जवाब है। सिंध के अस्पताल गुड गवर्नेंस की मिसाल हैं। अब ऐसे आपने सिंध हुकूमत के बारे में सुना होगा, हम तो कुछ करते ही नहीं हैं, गुड गवर्नेंस हमसे होता नहीं है, मेगा प्रोजेक्ट्स हम करते ही नहीं हैं। वेल, एक्शंस speak louder than words. JPMC, NICH और NICVD मिसाल है गुड गवर्नेंस का। जो NICVD का इदारा है, उसको डेवोल्यूशन के बाद हमने पूरी दुनिया का सबसे बड़ा दिल का इलाज का नेटवर्क का हॉस्पिटल कराची में और नेटवर्क पूरा सूबा में सिंध हुकूमत ने डेवोल्यूशन के बाद NICVD को उस लेवल पे पहुंचा दिया। और यहाँ हमने पाकिस्तान की मिसालें कायम की हैं, तारीख रकम किया है। जिस तरह पंजाब ने बिजली बिलों में रिलीफ दिया, बाकी सूबे भी दे सकते हैं। वफाकी वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारड़ की बाकी सूबों में बिजली पर रिलीफ मुकामी हुकूमत की सवाबदीद करार दे दिया। कहा, वफाकी हुकूमत ने बजट से 50 अरब निकाल कर 200 यूनिट्स तक बिजली पर रिलीफ दिया, जो पूरे मुल्क के लिए है। सोच रहे थे कि हुकूमत की जानिब से रिलीफ को सराहा जाएगा, लेकिन सिंध हुकूमत और अमीर जमात इस्लामी ने तनकीद शुरू कर दी। पंजाब हुकूमत ने जो इक़दाम उठाया वो दूसरे सूबे और उनके लिए भी ये तरगीब है। तमाम सूबाई हुकूमतों के पास ये ऑप्शन मौजूद है कि वो फर्दर रिलीफ दे सकते हैं। वफाक ने तो पूरे पाकिस्तान में दे दिया 200 यूनिट तक। उनके लिए अगर एक सूबाई हुकूमत ने कदम उठाया है तो ये तरगीब है कि बाकी सूबाई हुकूमतें अगर चाहें तो ये रिलीफ प्रोवाइड कर सकती हैं। वफाकी हुकूमत ने पूरे पाकिस्तान में 1 यूनिट से लेके 200 यूनिट तक वाले जितने भी सार्फिन हैं सब्सिडी दे के तरक्याती बजट में से 50 अरब रुपया निकाल के उसके एवज 4 से 7 रुपए फी यूनिट का रिलीफ दिया। बजाय इसके कि इस स्टेप को सराहा जाता, मैं तो एक्सपेक्ट कर रहा था हाफिज नईम साहब और मेरे सिंध गवर्नमेंट के दोस्त और बाकी जितने भी लोग इस पर बात कर रहे हैं, तो इस पर तनकीद की बजाय मैं समझता हूं कि इसको सराहना चाहिए। तो ये रिलीफ देना जो है ये सूबे का एक अपना मामला था और सूबे ने एक अच्छा कदम उठाया है वफाक के पिछले कदम को आगे सपोर्ट करते हुए। अजीबो गरीब ऐलानात होते हैं जिससे हम परेशानी में आ जाते हैं। बिलावल भुट्टो मुझसे नाराज है, कहते हैं कि मीडिया पर अपने कामों की तशहीर क्यों नहीं करते। अगर सारा दिन मीडिया पर आऊंगा तो काम कब करूंगा। मुराद अली शाह कहते हैं कि 18वीं तरमीम के बाद 3 बड़े अस्पताल हमारे पास आए, तीनों अस्पतालों में बिस्तरों की तादाद 4000 पर ले गए। जो 50 साल में नहीं हुआ वो 7-8 साल में करके दिखाया। इश्यूज अभी भी हैं। अभी
اعلانات ہوتے رہتے ہیں عجیب و غریب، جس کی وجہ سے ہم پریشانی میں آ جاتے ہیں کہ بیوقوفی کے اعلانات کا جواب کیسے دیں. بٹ خیر آئی وونٹ گو انٹو پالیٹکس. چیئرمین صاحب بھی میرے سے ناراض ہیں، میرے انفارمیشن منسٹر بھی خوش نہیں ہے اس بات پہ میرے سے. مجھے نہیں پتہ لوگوں کو ٹائم کیسے نکلتا ہے سارا دن ٹیلی ویژنس پہ آنے کے لیے اور صرف کام کرنے کے لیے. لوگ کہتے ہیں کہ جی آپ بتاتے کیوں نہیں زیادہ. میں کہتا ہوں یار صرف میں اگر ٹی وی پہ آ کے اور باقی بولتا رہوں گا تو کام کس وقت کروں گا. جن حالات میں یہ اسپتال تھے 2000 بیڈ سے یہ 3 ہاسپٹلس کو ہم 4000 سے اوپر لے گئے. 50 سال میں نہیں ہوا تھا وہ ہم نے 7-8 سال میں کر کے دکھایا ہے. سستی اور مہنگی بجلی صوبائی حکومت کا دار اختیار نہیں ہے. پنجاب حکومت نے 2 ماہ کے لیے سہولت دی جو سیاسی دکھاوا ہے. سوال یہ ہے کہ 2 مہینے کے بعد کیا ہوگا. کسی کی اندھی تقلید نہیں کر سکتے. وزیر بلدیات سندھ سعید غنی کی میڈیا سے گفتگو. کہا سندھ حکومت کے پاس منصوبے موجود ہیں لیکن سستی بجلی پیدا کرنے کی اجازت نہیں دی گئی. دونوں حکومتوں نے سندھ کو سستی بجلی پیدا کرنے سے روکا. تقلید کرنی چاہیے. میں سمجھتا ہوں کہ اندھی تقلید کسی کو بھی نہیں کرنی چاہیے، کسی کی بھی نہیں کرنی چاہیے. اگر میں میری بات پوری سن لیں. دیکھیں بجلی مہنگی ہونا سستی ہونا یہ صوبائی حکومت کے دائرہ اختیار میں نہیں ہے. یہ وفاقی حکومت کا کام ہے کہ وہ شہریوں کو سستی بجلی جو ہے وہ فراہم کرنے کے لیے اقدامات کریں. ٹھیک ہے مجبوریاں نہیں ہو رہی ہیں غلط بات ہے لیکن ذمہ داری بیسیکلی ان کی ہے. 45 ارب روپے کوئی چھوٹی رقم نہیں ہے لیکن اگر آپ اس کو تقسیم کریں گے نا ان کنزیومرز میں جن کو یہ سہولتیں دی گئی ہیں تو میرا خیال ہے کسی کو 2500 کسی کو 2000 کسی کو 3000 کسی کو 4000 5000 اس سے بڑی ریلیف کسی کو نہیں ملنے والی ہے. اب اتنی ریلیف دینے کے لیے اور وہ بھی صرف 2 مہینے کے لیے 45 ارب روپے جس سے بے پناہ جو ہے وہ ترقیاتی کام ہو سکتے ہیں جس سے لوگوں کو شاید اس سے زیادہ فائدے پہنچائے جا سکتے ہیں. لیکن مجھے نہیں پتا وہ کیا وجوہات تھیں جس کی بنا پر حکومت پنجاب نے یہ اسٹیپ اٹھایا ہے. وہ انہوں نے اٹھایا لیکن اس کے بعد 45 ارب تو یہ ہے نا پھر اربوں روپے کے اشتہار چل رہے ہیں. پچھلے 3 دن سے سندھ حکومت پریشان ہے. پنجاب حکومت نے بجلی کے بلوں میں ریلیف کیوں دے دیا ہے؟ پنجاب کے وزیر اعلیٰ کو اپنے صوبے کے عوام کی فکر ہے. وزیر اطلاعات پنجاب اسد بخاری کا سعید غنی کی پریس کانفرنس پر رد عمل دیتے ہوئے کہا کہ مریم نواز نے اپنے صوبے کے فنڈ سے اپنے عوام کو ریلیف دیا ہے. آپ حسد نہ کریں، ہمت کریں اور سندھ کے عوام کو ریلیف دیں. عوامی ریلیف کے اقدام پر فضول قسم کی سیاست کرنا باعث تعجب ہے. مریم نواز شریف کی بیٹی ہیں اور نواز شریف نے ہمیشہ عوام کی بات کی ہے. عوامی جماعت ہونے کے دعوے دار کے تمام مزدور ترجمان 3 دن سے عوامی ریلیف کے خلاف بیانات دے رہے ہیں. جب آپ عوام کے دعوے دار بنتے ہیں تو مشکل کی گھڑی میں عوام کو ریلیف دینے سے گھبرا کیوں رہے ہیں؟ ہمت کریں، آپ بھی سندھ کے عوام کو ریلیف دیں. تحریک انصاف کی لائن فالو مت کریں. تو دوسری جانب آپ کو بتائیں کہ ایم کیو ایم رہنما فاروق ستار کا کراچی کے شہریوں کے لیے بھی بجلی سستی کرنے کا مطالبہ. کراچی میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا کہ کراچی والوں کو جبر کی چکی میں پیسا جا رہا ہے، لوگوں کو خودکشی پر مجبور کیا جا رہا ہے. فاروق ستار کا مزید کہنا ہے کہ کراچی والوں میں لاوا پک رہا ہے. اگر یہ سب ٹھیک نہ ہوا تو کراچی کی سڑکوں پر انتشار نظر آئے گا. میں متنبع کر رہا ہوں یہ 3 سے 5 روپے کا اضافہ فیول چارجز ایڈجسٹمنٹ میں فی الفور واپس لیا جائے اور جو 14 روپے کی ریلیف پنجاب میں دی گئی ہے اس 14 روپے کی ریلیف کا کوئی ماڈل بنا کر کوئی یہ سبسڈی دے سندھ کے عوام کو دیں. صرف لاڑکانہ نواب شاہ کے عوام کو بھی یہ 14 روپے کی جو سبسڈی ہے وفاق فراہم کرے. اگر ہمارا صوبہ ہمیں فراہم کرنے سے جو ہے وہ انکاری ہے، بھائی ہم بھی انسان ہیں، پاکستان کے شہری ہیں. پاکستان کا آئین یہاں بھی اتنا ہی نافذ ہوتا ہے جتنا پنجاب میں ہوتا ہے. 4000 ارب روپے کا ریونیو ڈائریکٹ انڈائریکٹ ملک کے قومی خزانے میں دے، اسے 40 ارب کی خیرات دیں آپ اس کے انفراسٹرکچر کے لیے. یہ تماشا کب تک لگے گا؟ کب تک ہماری برداشت کا امتحان لیا جائے گا؟ حکومت سندھ نے منشیات کی تیاری میں استعمال ہونے والی اشیاء خلاف آپریشن کا حکم دے دیا ہے. سینئر وزیر شرجی نامیمن کی زیر صدارت محکمہ ایکسائز نارکوٹکس کنٹرول ونگ کا اجلاس ہوا.
اور شرجیل میمن کی ہدایت کے زرل پیپر اور رولنگ مشین، میت پائپ، گلاس پائپ اور منشیاتی تیاری میں استعمال دیگر اشیاء کی دکانوں پر فروخت کا خاتمہ یقینی بنایا جائے۔ دکاندار محکمہ ایکسائز کے ساتھ تعاون کریں۔ کسی بھی جگہ، گھر، ہوٹل یا ریسٹورانٹ پر منشیات کے فروغ کی اطلاع پر کارروائی کی جائے گی۔ معاشرے میں منشیات کا بڑھتا ہوا رجحان تشویشناک ہے۔ ملی، درخشاں، ہاکس پے اور دیگر اسٹریٹجک پوائنٹس پر چوکیاں قائم کی جائے۔ آپ کو اپڈیٹ کریں اس حوالے سے حکومت سندھ نے منشیات کی تیاری میں استعمال ہونے والی اشیاء کے خلاف آپریشن کا حکم دے دیا۔ سینئر وزیر شرجیل انعام میمن کی زیر صدارت محکمہ ایکسائز نارکوٹکس کنٹرول ونگ کا اجلاس ہوا۔ شرجیل میمن کی ہدایت پر ریزل پیپر، رولنگ مشین، میت پائپ، گلاس پائپ اور منشیاتی تیاری میں استعمال دیگر اشیاء کی دکانوں پر فروخت کا خاتمہ یقینی بنایا جائے۔ دکاندار محکمہ ایکسائز کے ساتھ تعاون کریں۔ کسی بھی جگہ، گھر، ہوٹل یا ریسٹورانٹ پر منشیات کے فروغ کی اطلاع پر کارروائی کی جائے گی۔ معاشرے میں منشیات کا بڑھتا ہوا رجحان تشویشناک بات ہے۔ بات کریں گے مانسون کی۔ ملک بھر میں بارشوں کا زوردار اسپیل جاری ہے۔ ہر طرف تباہی ہی تباہی، سطح بلند ہو گئی ہے۔ ندی نالے بھر گئے ہیں، گاڑیاں پانی میں بہہ گئی ہیں، نشیبی علاقے زیر آب آ گئے، گلیاں اور سڑکیں پانی میں ڈوبی ہوئی ہیں۔ پانی گھروں اور دکانوں میں داخل ہونے سے لاکھ روپے کا سامان کا نقصان ہو گیا۔ رجحان میں سیلابی پانی سے اور زمان روڈ پر پل ٹوٹ گیا، پل پر موجود افراد کو بچا لیا گیا۔ علاقے کا رجحان شہر سے زمینی رابطہ منقطع ہو گیا۔ سندھ، پنجاب، بلوچستان اور خیبر پختونخوا میں آج بھی موسلادھار بارش کی پیش گوئی کی گئی ہے۔ پہاڑی علاقوں میں لینڈ سلائیڈنگ کا خدشہ ہے۔ بارشوں کا یہ سلسلہ 14 اگست تک جاری رہے گا۔ ادھر لاہور کے مختلف علاقوں میں آج پھر بادل برسے ہیں۔ کلمہ چوک فلائی اوور کے قریب سڑک پر پانی جمع ہو گیا ہے، جبکہ ملک بھر میں بارش کے باعث تربیلا ڈیم بھر گیا ہے۔ یہاں پانی کی سطح 1550 فٹ تک پہنچ گئی ہے۔ سکھر میں بارش گرتی ہوئی سٹی میں ارسلان شیخ کے 77 سالہ ریکارڈ بارش کے دعوے کو محکمہ موسمیات نے اندھا دھند ہو دیا۔ رد عمل میں ارسلان شیخ بھی دستاویزی ثبوت کے ساتھ میڈیا کے سامنے آ گئے۔ بولے، میں نے سکھر سٹی کی بات کی ہے، محکمہ موسمیات ڈسٹرکٹ سکھر کے اعداد و شمار بتا رہے ہیں۔ سکھر میں کتنی بارش ہوئی؟ 300 ملی میٹر یا 116 ملی میٹر؟ میئر سکھر اور محکمہ موسمیات کے مختلف اعداد و شمار۔ میئر سکھر اور سندھ حکومت کے ترجمان ارسلان شیخ کا کہنا ہے کہ سکھر میں 77 سالہ تاریخ کی تیز ترین برسات ہوئی۔ موجودہ صدی کی سب سے تیز بارش ریکارڈ کی گئی، جو تقریباً 300 ملی میٹر ہے۔ 292 ملی میٹر سنگل ڈے میں برسات ریکارڈ ہوئی، جو ہائیسٹ رین فال ہے ایک دن میں 292 ملی میٹر، جو کہ الٹیمیٹلی 300 ملی میٹر تک ٹچ ہوئی۔ چیف میٹرولوجسٹ سردار سرفراز نے سکھر میں 300 ملی میٹر بارش ہونے کے دعوے کی نفی کر دی۔ ترجمان محکمہ موسمیات کا کہنا ہے کہ سکھر میں 116 ملی میٹر بارش ریکارڈ کی گئی۔ سکھر میں اس اسپیل سے 24 گھنٹے میں 100 ملی میٹر بارش ریکارڈ ہوئی، جبکہ ٹوٹل جو ہے 116 ملی میٹر بارش ریکارڈ کی گئی۔ محکمہ موسمیات کے ترجمان کے بیان پر میئر سکھر نے کہا کہ ہم نے صرف سکھر شہر کے اعداد و شمار جاری کیے ہیں، جبکہ محکمہ موسمیات ڈسٹرکٹ سکھر کی بات کر رہا ہے، جس میں 5 تعلقات ہیں۔ ہر تعلقہ میں بارش کے پانی کو ناپنے کے لیے رین گیج نصب ہیں۔ ارسلان شیخ نے مزید کہا کہ تمام ڈسپوزل اسٹیشنز کی اپ گریڈیشن اور نشیبی علاقوں میں ڈی واٹرنگ مشینری کی تنصیب قبل از وقت کر لی گئی تھی۔ شہر کے تقریباً تمام علاقوں سے پانی کی نکاسی کر دی گئی ہے۔ شہری خود شہر کا دورہ کر کے صورتحال کا جائزہ لیں۔ تو ادھر لاڑکانہ شہر اور گرد و نواح سے تاحال بارش کا پانی نہیں نکالا جا سکا۔ شہریوں کو مشکلات کا سامنا ہے۔ مزید جانتے ہیں نمائندہ بول نیوز شہزاد علی خان سے۔ شہزاد، آگاہ کیجیے گا۔ لاڑکانہ میں گزشتہ شب ختم ہونے والی بارش کو تقریباً 1 روز سے زائد کا وقت گزر چکا ہے اور لاڑکانہ میں کئی مقامات پہ تاحال بارش کا پانی موجود ہے۔ تاہم کوششیں ان کی جانب سے جاری ہیں اور جیسے جیسے علاقے کلیئر ہوتے جائیں گے تو پھر دوسرے علاقوں کی طرف ان کی توجہ رہے گی، لیکن اس وقت جو شہری ہیں ان کو شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ آج نجی اسکول بھی بارشوں کی وجہ سے بند کیے گئے اور سرکاری دفاتر میں بھی حاضری نہ ہونے کے برابر تھی، اور صورتحال جو ہے وہ یہی رہی کہ شہریوں کی جانب سے، خاص کر تاجروں کی جانب سے یہ مطالبہ کیا گیا کہ کم از کم تجارتی علاقوں سے پانی کو فوری طور پہ نکالا جائے۔ شہزاد، آپ کا بہت شکریہ۔
इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने 190 मिलियन पाउंड केस में ट्रायल कोर्ट को हतमी फैसला सुनाने से रोक दिया। इस्लामाबाद हाई कोर्ट का नैब को नोटिस जारी, मुतलक जवाब तलब कर लिया। जस्टिस गुल हसन और अजेब का इस्तफसार किया एनसीए ने रकम बराह रास्त पाकिस्तान भेजी। वकील सलमान सफदर ने कहा कि नहीं, एनसीए ने वो रकम डी फ्रीज कर दी, फिर रकम सुप्रीम कोर्ट के रजिस्ट्रार के अकाउंट में भेज दी गई थी। सुप्रीम कोर्ट ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट को ऑडियो लीक्स केस में मजीद कार्रवाई से रोक दिया। वफाकी हुकूमत की अपीलें समाअत के लिए मंजूर कर ली। शहरियों की जासूसी को गैर कानूनी करार देने, चेयरमैन पीटीए और मेंबरान के खिलाफ तौहीन अदालत में शो कॉज नोटिस जारी करने के हुक्मनामे को मुअत्तल कर दिया गया। बुशरा बीबी और नजमुल साकिब को नोटिस जारी कर दिए गए। और अभी आपको बताएं कि पाकिस्तान मिक्स मार्शल आर्ट्स फेडरेशन की ज़ेरे एहतमाम एशियन MMA चैंपियनशिप लाहौर में जारी है। पाकिस्तानी फाइटर्स ने 2 भारतीय सुरमाओं को धूल चटा दी है। पहले दिन होने वाले 10 फाइट्स में से 4 में पाकिस्तानी फाइटर्स ने फतह समेटी। पाकिस्तान की तारीख में पहली बार सजा लाहौर में एशियन मिक्स्ड मार्शल आर्ट्स का मेला। पहली ही फाइट में पाकिस्तानी फाइटर जिया मिशवानी ने भारतीय फाइटर को 1 मिनट में नॉकआउट कर दिया। इस्माइल, अब्बास खान और रिजवान अली ने भी अपनी अपनी फाइट्स जीत ली। पहले रोज होने वाले 10 मुकाबलों में से 4 पाकिस्तानी फाइटर्स के नाम रहे। अल्हम्दुलिल्लाह मेरे साथ दुआएं थी और मैंने प्रूव किया। मैं बिल्कुल खुश हूँ वाकई कि मैंने जीता हूँ और पाकिस्तान के लिए, इंडिया के आगे, लेकिन यह है कि अपने ओपन के लिए मैं बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट रखता हूँ। सबसे पहले तो मैं अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना चाहूँगा कि अल्लाह ताला की तरफ से एक बड़ी कामयाबी हमें हासिल हुई, और दूसरी बात मैंने कॉन्फ्रेंस में कहा था कि मैं इसे नॉकआउट करूँगा और अल्लाह ताला ने मेरी लाज रखी इस बात की। मेहमान खुसूसी प्राइम मिनिस्टर यूथ प्रोग्राम के चेयरमैन राना मशहूद ने पाकिस्तान में पहली मरतबा मिक्स मार्शल आर्ट्स एशियन चैंपियनशिप के मुकाबले जारी हैं। दूसरे रोज प्लेयर्स ने रिहर्सल की। मजीद तफसीलात जानते हैं नुमाइंदा बोल न्यूज़ खुरम मलिक से। खुरम, बताइए। जी बिल्कुल, इस वक्त स्पोर्ट्स कम्प्लेक्स में मौजूद हैं और मिक्स मार्शल आर्ट एशियन चैम्पियनशिप का आज दूसरा रोज़ है और कुछ प्लेयर्स जो पाकिस्तान आए हैं, इंटरनेशनल एशियंस प्लेयर्स, उन्होंने जो है आज प्रैक्टिस की है। लेकिन गुज़िश्ता रोज़ जो है वो 10 मैचेस जो है वो लाहौर में खेले गए थे और अब कल जो है वो सुबह 11 बजे जो है वो दोबारा मैचेस का आगाज़ होगा और शाम 7 बजे तक जो है वो जारी रहेगा। कल जो है वो 33 मैचेस जो है वो खेले जाएंगे और गुज़िश्ता रोज़ भी पाकिस्तान के 5 फाइटर्स ने जो है वो मैचेस खेले, जिनमें से 4 फाइटर ने जो है वो कामयाबी हासिल की और 2 जो है वो इंडिया के अगेंस्ट जो प्लेयर्स हैं वो जीते थे, फाइटर्स जिन्होंने इंडिया के जो प्लेयर्स हैं उनको शिकस्त दी थी। और यकीनन एक बड़ा मुकाबला जो है वो लाहौर में होने जा रहा है और गुज़िश्ता रोज़ भी काफ़ी ज़्यादा मुकाबले देखने में मिले और अब कल जो है वो सुबह 11 बजे जैसे ही आगाज़ होगा तो पहला मैच जो है वो खेला जाएगा। उसके बाद 33 मैचेस जो है वो ठीक है खुरम, आपका बहुत शुक्रिया। और इसके साथ ही बोल न्यूज़ से फिलहाल इतना ही। मज़ीद बाखबर रहने के लिए विजिट कर सकते हैं हमारी वेबसाइट polnews.com। देखते रहिए बोल। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।